अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट सैयद पीर इरशाद अली शाह हाशमी आपके अपने चैनल लाश में मौजूद जनाब। आज 8 मई है और हम प्रोग्राम कर रहे हैं आपके लिए। तो आज जो आपको पता है, ये प्रोग्राम जो मैं करता हूँ बहुत ही दिल से करता हूँ, बहुत रूह से करता हूँ। अच्छा, उसमें मैं बहुत ही बुर्दबारी का भी ख्याल करता हूँ और बहुत सारी चीज़ों का इजहार भी करता हूँ। वो इजहार इसलिए करता हूँ कि मेरी शिकायत में या मेरे दुख में भी आपको बहुत सारे इस्लाही पहलू मिलेंगे। आपको पता चलेगा कि इस दुनिया में किसी भी क्लास में, किसी भी दर्जे में ऐसे लोग होते हैं जो शैतान के पीछे लगते हैं। शैतान के पीछे का मतलब ये होता है कि अल्लाह को नहीं मानते, बाजार नमाज भी पढ़ते हैं, अल्लाह की बातें बड़ी बड़ी करते हैं, मगर उनके अंदर में शैतान छुपा बैठा होता है। उस शैतान की जड़ें उनकी दिलों में, उनके कानों में, उनकी आंखों में पर्दे डाल दिए। उन्होंने एक सिस्टम बनाया हुआ है कि हम बड़े, हम ऊंचे, हम अच्छे, हम ईमानदार, हम पैसे वाले, हम सच्चे। बाकी जो लोग हैं वो झूठे, पैसे लेने वाले, गरीब, ऐबदार, गुनाहगार, बदबूदार, बर्बाद। ये उन्होंने अपनी तरह से एक तख्त बनाया है जिस पर बैठकर यूं उंगली से ऐसे करते हैं, जबकि उनको पता है कि साहिब इल्म है। उनको पता है कि ये कुर्सी फकत अल्लाह करीम के पास है, जो बादशाह है पूरी कायनात का। वो बैठा होता है, वो बैठा होता है और वो हक रखता है कि क्या के, मगर उसने कभी नहीं कहा कि तुम गुनाहगार हो। उन्होंने कहा आओ मैं तुम्हारे गुनाह समेटता हूं। जो लोग अल्लाह के दावेदार हैं और अल्लाह के बातों को, उनकी सिफतों को नहीं समझते, जब आपस में बैठते हैं तो लोगों को ऐब ढूंढते हैं, लोगों को उनकी जो है वो कमजोरियां, उनकी खामियों को डिस्कस करके महफिलों में अपने आप को ऊंचा साबित करते हैं। वो कहते हैं हमारा शिमला ऊंचा, वो बुरा, मैं अच्छा, वो बुरा, मैं बेहतर, वो खराब। ये उनकी आप समझ ले कि सजा है, क्योंकि अल्लाह करीम ने दुनियावी तौर पर उनको पैसे, उनको इज्जत, उनका नाम, उनकी औलाद की खुशियां, उनकी औलाद कामयाबियां सब अता की हैं। तो वो बजाय शुक्र करने के वो गरीबों में ऐब तलाश करते हैं। वो कहते हैं कि हाँ ये तो चीजें हैं, मगर आओ आओ भाई, आओ मेरे भाई, मेरे सोने भाई, आओ तो हम ऐब अरे वो तो ऐसा है, उसने तो पैसे लिए हैं, उसने तो ये किया है, उसके पास तो ये है, उसके पास तो, फिर हंसी मजाक, फिर तंज। ऐसे लोग तो कहते हैं कि जो बुराई तलाश करने वाले कैसे लोग होते हैं। आइए आपको एक स्टेटस दिखाएं, ये देखें। किसी की बुराई तलाश करने वाले की मिसाल उस मक्खी की जैसी है जो सारा खूबसूरत जिस्म छोड़कर सिर्फ जख्म पर बैठती है। जी ना, देखा आपने। फिर जब मैं ऐसा प्रोग्राम करता हूं तो बहुत सारे लोग कहते हैं भाई आज मेरे किसके लिए कह रहा है, वो किस पर गुस्सा है, किसके नाम पर ये तंज है, किसके नाम पर ये है। क्योंकि आपको पता है जिन लोगों ने आपके साथ कोई ज्यादती की है, कोई जुल्म किया है, कोई नाइंसाफी किया, तो उनको चुभेगा, क्योंकि वो समझेंगे मैं उनके लिए कह रहा हूं। तो मैं तो हमेशा निशाने पर रहा हूं बड़े लोगों के, पता नहीं क्यों, जबकि मेरा अखलाक मैंने जिंदगी में हाथ से नहीं छोड़ा। मैं किसी को लीजेंड कहता हूं, किसी को बड़ा कहता हूं, किसी को बाबा का दोस्त कहता हूं, किसी को बाबा का मौसम कहता हूं, किसी को बाबा का अकीदतमंद कहता हूं, तो किसी को सखी हाशिम शाह का मुरीद कहता हूं। मैं उनके लिए इतने कलमात पढ़ता हूं दिल से, ये खुशामद के जिम्रे में नहीं आते। मैं उनको आसमान पर बिठा देता हूं अपनी तरह से। मैं उनको लीजेंड के अलावा बात ही नहीं करता। मैंने उनका कोई कसूर नहीं किया, कुछ भी नहीं किया। मैं अपनी दुनिया में लगा रहता हूं। मेरे दुख अपने, मेरे सुख अपने, मेरी खुशियां अपनी। मेरी एक भी लिंक इन लोगों से नहीं मिलती। अगर मिलती है तो मेरी इज्जत की लिंक, मैं उनसे इज्जत से पेश आता हूं, इज्जतों से आता हूं, तो वो मुझे कमजोर समझते हैं। रिसेंटली मुझे पता चला कि एक दो बड़े लीजेंड ने एक ड्राइंग में बैठकर मुझ पर, मेरे ऐबों पर, क्योंकि ये तो पता, मैं तो मानता हूं कि मैं तो गुनाहगार हूं। चलो ये लोग फरिश्ते हैं इस दुनिया में,
یہ تو گناہگار نہیں ہے، تو ان کو تو حق ہے غیبت کرنے کا۔ تو ان لوگوں نے باقاعدہ میرے کردار کا پوسٹ مارٹم کیا، میرے قریبی لوگ وہاں بیٹھا تھا، اس نے مجھے بتایا، تو تھوڑا دکھ ہوا۔ یقیناً میں بھی ایک انسان ہوں، میں اس لیے اس کا دکھ نہ کروں جس کو میں نے کوئی تکلیف پہنچائی ہو۔ جب میں نے کسی کو تکلیف ہی نہیں پہنچائی، میں کسی کا برا چاہتا نہیں ہوں، میں نے کسی کے لیے برا سوچا بھی نہیں ہے، تو وہ لوگ اپنے شملے اونچے کر کے، اپنے کو برگزیدہ سمجھ کر، مجھ کو گناہگار سمجھ کر، اللہ کی کرسی کے شرک دار بن کے وہ شرک کرتے ہیں، کیونکہ یہ تو اختیار بھی اللہ کو ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم شریک ہیں، تو ہم آ کر یہ بیٹھیں گے۔ تو انہوں نے میری بہت ساری پوسٹ مارٹم کی میرے کردار کی، تو مجھے بہت ہی دکھ ہوا۔ پھر میں نے سوچا کہ چلو بھائی، یہ تو زندہ لوگ ہیں، زندہ لوگوں سے امیدیں ایسی ہیں، لوگوں کو میری نظریات ہیں۔ ایک واجد بھائی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ کو غیبت سے بچنا ہے تو کہاں جانا چاہیے، آئیے آپ کو دکھائیں۔ بٹ صاحب، جو لوگ پیٹھ کے پیچھے باتیں کرتے ہیں، کسی نے ایک شخص سے پوچھا کہ قبرستان میں کیوں بیٹھے ہو؟ اس نے جواب میں کہا، میں ان کے ساتھ بیٹھا ہوں جن کی طرف سے مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچتی، یہ الزام نہیں لگاتے، حسد نہیں کرتے، جھوٹ نہیں بولتے، تانا نہیں دیتے، خیانت نہیں کرتے، اور سب سے اچھی بات یہ ہے نفیس بھائی کہ جب میں یہاں سے اٹھ کر چلا جاتا ہوں تو پیٹھ پیچھے میری غیبت نہیں کرتے۔ السلام علیکم۔ جی جناب، دیکھا آپ نے، تو سچ پوچھے تو قبرستان ہی ایسی جگہ ہے جہاں کے لوگ نہ غیبت کرتے ہیں، نہ پیٹھ پیچھے برائی کرتے ہیں، وہ خاموش رہتے ہیں۔ تو جانا بھی ایسے لوگوں چاہے۔ میرا تو اب یہ نظریہ ہے کہ بھائی زندہ لوگوں سے ملنا ہی بیکار ہے نا، کیوں زندہ لوگوں سے ملیں؟ تو ریسنٹلی میں ایک اور بات آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ کچھ دن پہلے میرے بڑے بھائی سائیں پیر الہی شاہ، جو ہمارے ان کے اختلاف تو ہیں اپنی جگہ پر، انہوں نے قرآن خوانی کی تو مجھے بھی دعوت دی۔ جب میں وہاں گیا تو بہت سارے اور مہمان بھی تھے، چند لوگ تھے قریبی، مگر میں نے چند لوگوں کے چہرے پر نامناسب رویہ دیکھا، نامناسب ناخوشگواری دیکھی۔ وہ سوچ رہے تھے ارے یہ تو مخالف ہے سائیں الہی شاہ کا، سائیں الہی شاہ تو ہمارا مرشد ہے، تو یہ کیوں یہ اس کے گھر پہ آیا ہے؟ تو میں حیران ہوں کہ وہ مخالفت کو لے کے بیٹھ گئے، یہ نہیں سوچا کہ وہ تو میرا بھائی ہے۔ ہم بے شک اختلاف میں ہیں، اختلاف ہے، مگر اختلاف صدا کا نہیں ہے، ہو سکتا ہے آگے چل کر صحیح بھی ہو جائے۔ تو کیا میں اپنے بھائی کے گھر میں گیا، ان کی محفل میں شریک ہوا، سالوں کے بعد، 10 سالوں کے بعد میں اپنی بھائی کی ایک محفل میں قرآن خوانی میں شریک ہوا، تو بہت سارے لوگوں کے چہرے پر ناگواری گزری۔ میں نے ان کے چہرے دیکھے، میں نے ان کی آنکھیں پڑھی، میں نے ان کے رویوں کو دیکھا۔ پہلے تو ان لوگوں نے مجھ سے ہاتھ ہی صحیح نہیں ملایا، پھر جب وہ ہوش میں آئے تو پھر وہ صحیح ملے۔ ایک ہی ہے سائیں مجتبیٰ شاہ جاموٹ، جن کی آپ سوچتے ہوں گے میں کیوں کر رہا ہوں، کیونکہ وہ اس میں ایک عجیب خالص جو ہے وہ عظیم انسان بستا ہے، بردبار ہے بہت، اس نے بڑا پیار دیا مجھے۔ تو میرا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ میں ان لوگوں سے پوچھتا ہوں کیوں بھائی آپ نے میرے لیے اتنی تنگ نظری کیوں کی ہے؟ تو مجھے خود سمجھ نہیں آتی۔ پھر جو دیکھو، یہ تو چلو ایک محفل ہوگی، باہر کی دنیا دیکھو، اندر کی دنیا دیکھو، جہاں دیکھو، میں جہاں جاتا ہوں دیتا ہوں، پیار دیتا ہوں، عزت دیتا ہوں، جو میرے پاس فیض ہوتا ہے وہ دیتا ہوں، میں دل سے دعائیں کرتا ہوں۔ اگر کوئی مجھے کہے تو میں یقین کریں آج تہجد کو اٹھ کر میں ان کا نام لے کر اللہ کو پکاروں، اے میرے اللہ ان کو خوشیاں دے، اے میرے اللہ ان کو بیماری سے نجات دے، اے میرے اللہ ان کو ہزاروں خوشیاں عطا کر۔ مگر لوگوں کا رویہ عجیب ہوتا ہے۔ تو آج کے دور میں یہ شکایتیں، رونا بھی عورتوں کا کام ہے، یہ شکایتیں نہیں ہے، میں نہیں کرتا، کیونکہ یہ سسٹم ہے۔ سسٹم کے خلاف جب میں جاؤں گا تو لوگ تو میری مخالفت کریں گے۔ تو ایک خوبصورت سی چھوٹی سی نوجوان والی پوئٹری ہے، میری ایج کی نہیں ہے، نوجوان والی پوئٹری آپ سے شیئر کر رہا ہوں، یہ دیکھیں۔ کہ شکل کے بھولے والے پر دل کے سب کالے ہیں، سامنے بھائی بھائی پر پیٹھ پیچھے سب ڈسنے والے ہیں، اور ہم جانتے ہیں کون سا سانپ یہاں کتنا زہریلا ہے دوست، کیونکہ آستینوں کے سب سے زیادہ سانپ ہم نہیں پالے ہیں۔ جی جناب، دیکھا آپ نے۔ پھر میرا ایگو، میرا دل میں آتا ہے کہ بھئی چلو مجھے تو اور بھی جینا ہے، میں ان لوگوں کے لیے مر تو نہیں جاؤں گا، مجھے تو جینا ہے، تو میں ان کے لیے کیا کہوں؟ تو میں بھی ایٹیٹیوڈ دکھاتا ہوں۔ بھائی کیا ایٹیٹیوڈ دکھاؤ گے؟ میں ایٹیٹیوڈ یہ دکھاتا ہوں کہ بھئی آپ میرے پیٹھ پیچھے برائی کرتے ہو تو سنو یہ میں کیا کہتا ہوں۔ پیٹھ پیچھے برائی کرنے والوں سے
صرف ایک ہی بات کہنی تھی، لگے رہو۔ جی جناب، مگر وہ ایک بار اور بھی شیئر کرتا ہوں۔ جب مجھے پتا چلا کہ یہ دو لیجنڈ جن کو میں کہتا ہوں انہوں نے محفل میں میرا پوسٹ مارٹم کیا، مجھے اس وقت پتا چلا تو میں نے سوچا کہ میری طاقت کیا ہے، میں ان کو کیا جواب دوں۔ تو میری طاقت تو میرا اللہ کریم ہے، تو میں تو اس کو دکھ سناؤں گا۔ تو فوراً میں مسجد ربی کی طرف دوڑا۔ میرا بنگلہ، میرا گھر مسجد ربی کے ساتھ ہی ساتھ ہے۔ میں پیدل وہاں گیا، وہاں سجدہ کیا، وہاں پکارا، اور میرا دل جو دکھا تو میں نے کہا یہ کیسے انسان جو دل دکھاتے ہیں، تو یہ میں نے اللہ سے فریاد کی، اللہ سے میں نے فریاد کی، جس کو میں نے ریکارڈنگ بھی کرائی۔ یہ ریکارڈنگ آرٹیفیشل نہیں ہے، یہ جیسی ہے ویسے بس میں چلا۔ دکھائے دل جو کسی کا وہ آدمی کیا ہے، دکھائے دل جو کسی کا وہ آدمی کیا ہے، کسی کے کام نہ آئے تو زندگی کیا ہے، دکھائے دل جو کسی کا۔ کسی کو تجھ سے گلا تیری بے رخی کا نہ ہو، کسی کو تجھ سے گلا تیری بے رخی کا نہ ہو، جو ہو چکا ہے تیرا تو اگر اسی کا نہ ہو، پھر اس کے واسطے یہ کائنات ہی کیا ہے، کسی کے کام نہ آئے تو زندگی کیا ہے، دکھائے دل جو کسی کا۔ کسی کے دل کی تو فریاد ہے قرار نہیں، کسی کے دل کی تو فریاد ہے قرار نہیں، کھلائے پھول جو زخموں کے وہ بہار نہیں، جو دوسروں کے لیے غم ہو وہ خوشی کیا ہے، کسی کے کام نہ آئے تو زندگی کیا ہے، دکھائے دل جو کسی کا۔ یہ کیا کہ آگ کسی کی ہو اور کوئی جلے، یہ کیا کہ آگ کسی کی ہو کوئی اور جلے، بنے شریک سفر جس کا اس سے کٹ کے چلے، جو فاصلے نہ مٹا دے وہ پیار ہی کیا ہے۔ میں نے جو بھی عمل کیا وضو سے لے کر دعا تک اوریجنل شوٹ کرایا، میں نے کہا کہ یہ میرا ایک ایک لمحہ تم شوٹ کرو۔ میں نے جو دعائیں مانگی جو بھی کیا وہ ایک عملی طور پہ تھا، میں نے اللہ کو شامل کیا، اللہ کو بتایا
मस्जिद रब्बी में सखी रुकन की खानकाह पर मैंने उन लोगों की शिकायत की कि भाई मैंने क्या कसूर किया कि मुझे बहुत ही दुख मिला, और खामखा इस एज में मैंने उनका तो कसूर नहीं किया, मगर मुझे अल्लाह ने ढारस बनाया कि तुम खामोश रहो, मैं उनको देखता हूं। अब यकीनन मुझे यकीन है, क्योंकि मेरी जो शिकायत थी वो दुरुस्त थी, मेरी शिकायत झूठ पर मबनी नहीं थी, मेरी शिकायत बद्दुआ की नीयत से नहीं थी, मेरी शिकायत जो है मेरे दिल दुखाने की थी, क्योंकि कहते हैं दिल में अल्लाह बसता है। तो मेरा दिल जो दुखा तो मैंने अल्लाह को पुकारा। अब अल्लाह उन लोगों से क्या कहता है वो अल्लाह का मामला, मैं तो उनको बद्दुआ भी नहीं दे सकता। तो मेरी एक रिक्वेस्ट है सब लोगों से कि भाई मैं प्यार बांटता हूं, प्यार मांगता हूं, मुझे कुछ नहीं चाहिए। तो हर एक को अपनी जिंदगी आजाद गुजारने का हक है। अगर मैं सिस्टम के खिलाफ हूं, अगर मुझे कुछ चीजें अच्छी नहीं, तो ये मेरा आजादी है, मेरा हक है, मैं अपने स्टाइल से जिंदगी जीना चाहता हूं। मुझे नहीं झुकना किसी के साथ, मुझे नहीं खुशामद करना, मुझे किसी के नहीं। मुझे अल्लाह ने बहुत इल्म दिया है, अल्लाह करीम की नेमत है। अभी रिसेंटली मैं एक जगह जाऊंगा, अल्लाह करीम की मेहरबानी से, उसके करम है मुझ पर कि आज मैं इस जगह पर अपनी बात अच्छे तरीके से कह सकता हूं। ये मेरा इजहार, ये मेरे अल्फाज की चुनाव, ये मेरा अदायगी का तरीका, ये इखलाक मुझे अल्लाह करीम ने दिया है। ये मैंने सीखा नहीं है, मुझे दिया है अल्लाह करीम ने, ये अल्लाह का शुक्र है। तो मुझे पता है कि काफ़ी लोगों को ये प्रोग्राम बुरा भी लगेगा, तो मैं उसके लिए परवाह नहीं करूंगा, क्योंकि जब मेरे दिल की कोई परवाह नहीं करूंगा, मैं भी नहीं करूंगा। तो आज ज़्यादा शिकायतें नहीं करूंगा, यहीं पर अपना प्रोग्राम ख़त्म करूंगा। और मुझे पता है कि जो सिस्टम के खिलाफ जाएगा, सिस्टम के खिलाफ जाएगा, मुझे इसकी परवाह नहीं। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।